आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज यहाँ पर हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस खूबसूरत नाम की फजीलत, तौसीफ़ और सना बयान करने की सादत हासिल करेंगे, वो नाम नबी है कासिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत के लोग क़यामत के दिन वज़ू के असर की वजह से रोशन चेहरों और रोशन हाथ पाँव के साथ आएंगे। बस जो शख्स अपनी चमक को बढ़ा सकता है वो बढ़ा ले। सही बुखारी में ये हदीस 136 नंबर पर और सही मुस्लिम में 246 नंबर पर दर्ज है। ये हदीस इस बात को वाज़े करती है कि जो उम्मती दुनिया में वज़ू का एहतमाम करते हैं, क़यामत के दिन वो ख़ास नूर के साथ पहचाने जाएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब बंदा वज़ू करता है तो इसके चेहरे से, हाथों से और पाँव से गुनाह ऐसे झड़ जाते हैं जैसे दरख्त से पत्ते झड़ते हैं। सही मुस्लिम में ये हदीस 244 नंबर पर दर्ज है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स कामिल वज़ू करता है फिर कहता है अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू व अशहदु अन्ना मुहम्मदिन अब्दुहु व रसूलुहु, तो इसके लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाते हैं, वो जिससे चाहे दाखिल हो जाए। सही मुस्लिम में ये हदीस 234 नंबर पर दर्ज है। ये फजीलत ख़ास तौर पर उम्मत मोहम्मदिया के लिए है, जो वज़ू को इबादत के लिए इस्तेमाल करती है। वज़ू सिर्फ ज़ाहिरी तहारत नहीं बल्कि उम्मत मोहम्मदिया के लिए एक अजीम नेमत है। ये न सिर्फ इबादत के लिए पाकीज़गी फराहम करता है बल्कि क़यामत के दिन उम्मत मोहम्मदिया की पहचान का ज़रिया भी होगा, गुनाहों की माफ़ी का सबब बनेगा और जन्नत के दरवाजे खोलेगा। ये सब रहमतें सिर्फ हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को मिली हैं, जो दीगर उम्मतों को इस अंदाज में नहीं दी गईं। कासिम अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जो तकसीम करने वाला के मानी में आता है। इसका मतलब है वो ज़ात जो अदल व इंसाफ के साथ चीज़ों को तकसीम करे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया, मैं नेमतों को तकसीम करने वाला हूँ और अल्लाह अता फरमाने वाला। बुखारी शरीफ में ये हदीस 3117 नंबर पर और सही मुस्लिम में ये हदीस 2404 नंबर पर दर्ज है। यानी अल्लाह ताला की रहमत, इल्म, हिदायत और दीगर बरक़ात को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही उम्मत में तकसीम करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना सिर्फ दुनियावी रिज़्क़ बल्कि रूहानी फ़यूज़ व बरक़ात, जन्नत की बशारत और अल्लाह की क़ुर्बत के वसाइल भी तकसीम फरमाते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा अदल व इंसाफ के साथ माल, दौलत, इल्म और हिदायत को तकसीम किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों, मैं सबसे ज़्यादा आदिल फ़ैसला करने वालों में हूँ। तिरमिज़ी शरीफ में ये हदीस 1329 नंबर पर दर्ज है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक साहबजादे हज़रत कासिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा थे, जिनकी निस्बत से भी आपको अबू कासिम कहा जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कासिम बनकर दुनिया में आए ताकि उम्मत को अल्लाह की रहमतों में शरीक कर सकें। कुरान, हदीस और दीन का हर पहलू नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत में तकसीम फरमाया। क़यामत के दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत की बशारत भी तकसीम फरमाएंगे और गुनाहगारों की शफात करेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक नाम कासिम नहायत अज़मत और फजीलत का हामिल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया और आखिरत में अल्लाह ताला की अताओं के तकसीम करने वाले हैं और आप ही की वसातत से हमें हिदायत, रहमत और जन्नत की बशारत हासिल होती है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम मुबारक कासिम से मुतालिक एक नहायत अहम और सबक आमोज़ वाक़या तारीख़ में रकम है। ये वाक़या उस वक्त का है जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
غزوہ حنین کے بعد مال غنیمت تقسیم فرما رہے تھے۔ حنین کی جنگ میں مسلمانوں کو بڑی کامیابی ملی اور اس کے بعد مال غنیمت میں بے شمار دولت، جانور اور دیگر قیمتی اشیاء آئیں۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مال غنیمت کی تقسیم شروع کی تو آپ نے بعض نو مسلم افراد کو زیادہ مال دیا تاکہ ان کے دلوں کو اسلام کی طرف مائل کیا جا سکے۔ اس دوران ایک شخص جس کا دل ابھی پوری طرح ایمان کی روشنی سے منور نہیں ہوا تھا کہنے لگا، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ سے ڈرو اور انصاف کرو۔ یہ الفاظ انتہائی گستاخانہ تھے کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑھ کر کوئی عادل اور منصف ہو ہی نہیں سکتا۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ مبارک متغیر ہو گیا اور آپ نے نہایت سنجیدگی سے فرمایا، اگر میں انصاف نہیں کروں گا تو اور کون کرے گا؟ یہ سن کر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غصے میں کہا، یا رسول اللہ، مجھے اجازت دیں کہ میں اس کی گردن اڑا دوں، مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نہیں، اسے چھوڑ دو، اس جیسے لوگوں سے ایسے فتنے پیدا ہوں گے جو آگے چل کر دین میں بڑی آزمائش بنیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے دنیا اور آخرت کی نعمتوں کا قاسم بنایا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیشہ عدل و انصاف سے ہی تقسیم فرمایا۔ یہ واقعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صبر، حکمت اور بردباری کا بھی ثبوت ہے، کیونکہ آپ نے ایک گستاخی کو بھی بڑے تحمل سے سنبھالا اور ایک بڑا فتنہ پیدا ہونے سے روک دیا۔ اس واقعے میں یہ بھی پیغام ہے کہ ہمیں کبھی بھی کسی چیز کی تقسیم پر اعتراض نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اللہ اور اس کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فیصلوں پر مکمل یقین رکھنا چاہیے۔ یہ واقعہ ثابت کرتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیاوی مال و دولت کے قاسم نہیں تھے، بلکہ ہدایت، علم اور اللہ کی رحمت کے بھی سب سے بڑے تقسیم کنندہ تھے۔ اہل تصوف میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسم مبارک قاسم کی نسبت کو ایک خاص عظیم روحانی حقیقت کے طور پر دیکھا جاتا ہے۔ صوفیاء اکرام کے نزدیک قاسم کا مفہوم صرف ظاہری نعمتوں کی تقسیم تک محدود نہیں، بلکہ اس کا تعلق روحانی فیوز و برکات، معرفت اور ولایت کی تقسیم سے بھی ہے۔ اہل تصوف کا عقیدہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے ہر قسم کے ظاہری اور باطنی فیوزات اور نعمتوں کا مرکز اور وسیلہ بنایا ہے، چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے اللہ کی عطائیں بندوں میں تقسیم ہوتی ہیں۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، کل نعمتوں اور برکتوں کا منبع نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے اور اولیاء اور عارفین آپ ہی سے یہ نعمتیں پاتے ہیں۔ اہل تصوف کے ہاں یہ عقیدہ پایا جاتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ظاہری علم کے ساتھ ساتھ باطنی علم اور ولایت کو بھی تقسیم فرمایا۔ تمام اولیاء اکرام، مشائخ تصوف اور روحانی پیشوا اپنے فیض کا سرچشمہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مانتے ہیں۔ قطب، غوث، ابدال، اولیاء در حقیقت وہ برگزیدہ ہستیاں ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روحانی نعمتوں کی تقسیم پاتی ہیں۔ حضرت مولانا روم رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، اگر تمہیں علم حقیقت چاہیے تو در مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر آؤ کہ وہی قاسم ہیں اور تمہارے مقدر کا رزق وہیں سے ملے گا۔ صوفیاء اکرام کا ماننا ہے کہ کسی بھی روحانی سلسلہ قادریہ، چشتیہ، نقشبندیہ، سہروردیہ وغیرہ میں بیعت کرنے کا اصل مقصد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روحانی وراثت سے حصہ پانا ہے، کیونکہ وہی قاسم فیوزات ہیں۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، جو اللہ سے قرب چاہے وہ پہلے قاسم کے در سے گزرے، کیونکہ جو کچھ بھی ملے گا وہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تقسیم سے ملے گا۔
اہل تصوف یہ بھی مانتے ہیں کہ قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت عظمیٰ در حقیقت ان کے قاسم ہونے کی سب سے بڑی دلیل ہوگی، کیونکہ وہ اس دن بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت تقسیم فرمائیں گے اور گناہ گاروں کو بخشوائیں گے۔ اہل تصوف کے نزدیک قاسم کا مطلب صرف دنیاوی مال و دولت کی تقسیم نہیں، بلکہ روحانی، علمی اور عرفانی فیوضات کی تقسیم ہے۔ ہر ولی اور سالک کا اصل مقصد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فیض سے حصہ پانا ہے، کیونکہ وہی اللہ کے خزانوں کے حقیقی تقسیم کنندہ ہیں۔ تو آئیے اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اپنی محبت کی گواہی دیتے ہوئے درود و سلام کا تحفہ پیش کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ صدق اللہ العظیم۔